डियर स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो के अंदर हम टेबल्स के बारे में पढ़ेंगे कि हमारे पास सीसीएस के अंदर हम टेबल्स को स्टाइल किस तरह कर सकते हैं और हम अपना जो टेबल है हमारा उसको हम डेकोरेट किस तरह कर सकते हैं। हम टेबल्स को सीसीएस के कौन कौन सी प्रॉपर्टीज़ हैं जो कि हम अपने HTML के टेबल को दे सकते हैं। तो आज के इस वीडियो के अंदर हम वो पढ़ेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं अपना वर्कस्पेस जो है वो अपना VS कोड के अंदर ओपन करता हूँ। मेरा फ़ोल्डर का नाम है टेबल और इस टेबल के फ़ोल्डर को मैं ओपन विद कोड करता हूँ। ओपन विद कोड पर क्लिक करने के बाद ये मेरे पास विजुअल स्टूडियो कोड के अंदर मेरा वर्कस्पेस ओपन हुआ है, जिसमें मैं अपना सारा कोड लिखूँगा CSS का और HTML का। तो इसमें सबसे पहले मैं यहाँ पर इस प्लस न्यू फाइल वाले आइकन पर मैं क्लिक करके एक न्यू फाइल बनाऊंगा जिसका नाम मैं दूंगा index.html और इंटर प्रेस करूँगा। इंटर प्रेस करने के बाद मेरे पास HTML का एक फ़ाइल बना है जिसका नाम है index.html और इसमें मैं अपना HTML कोड लिखूँगा। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर लिखूँगा HTML:5 और इंटर प्रेस करूँगा। इंटर प्रेस करने के बाद मेरे पास सारे HTML के बेसिक टैग्स आ गए, जिसमें मेरे पास है HTML का ओपनिंग टैग और HTML का क्लोजिंग टैग और हेड का ओपनिंग टैग और क्लोजिंग टैग और बॉडी का ओपनिंग टैग और क्लोजिंग टैग। इसके बाद मैं यहाँ पर बॉडी में हम अपना कोड लिखेंगे। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर एक टेबल बनाऊँगा, चूँकि हमने आज टेबल पढ़ना है। तो मैं यहाँ पर लिखूँगा टेबल और इंटर प्रेस करूँगा। इंटर प्रेस करने के बाद मेरे पास खुद ब खुद एक टेबल का ओपनिंग टैग आ गया और एक क्लोजिंग टैग आ गया। इसके बाद मैं यहाँ पर लिखूँगा टेबल रो TR और टेबल रो के अंदर मैं यहाँ पर लिखूँगा टेबल हेडर TH के अंदर मैं यहाँ पर लिखूँगा, फॉर एग्ज़ाम्पल मैं एक स्टूडेंट का टेबल बना रहा हूँ जिसमें मैं स्टूडेंट का डेटा स्टोर करता हूँ। तो यहाँ पर मैं लिखूँगा रोल नंबर, ये कॉलम का नेम है मेरा, इसको कॉपी करके नीचे पेस्ट करूँगा और यहाँ पर मैं रोल नंबर की बजाय मैं यहाँ पर लिखूँगा नेम, दोबारा कॉपी करके नीचे पेस्ट करूँगा, यहाँ पर लिखूँगा फादर नेम। इसके बाद मैं दोबारा नीचे पेस्ट करके मैं यहाँ पर लिखूँगा क्लास, कौन से क्लास में स्टूडेंट पढ़ रहा है, दोबारा पेस्ट करके मैं यहाँ पर लिखूँगा स्कूल नेम, स्कूल इसका कौन सा स्कूल है, इसका एड्रेस क्या है। इसके बाद मैं यहाँ पर एक दूसरा रो लूँगा जिसका नाम मैं रखने वाला हूँ TR में लिखूँगा टेबल रो। और यार सबसे पहले मैं यहाँ पर ये अब VS कोड को मैं ब्राउज़र के अंदर दिखाना चाहता हूँ। तो मैं यहाँ पर शो लाइव प्रीव्यू के एक्सटेंशन पर क्लिक करूँगा और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मैंने जो टेबल्स के कॉलम्स के नेम मैंने जो लिखे टेबल हेडर के अंदर ये टेबल रो मैंने बनाया TR और टेबल रो के अंदर ये मैंने टेबल हेडर मीन्स कि टेबल्स के जो कॉलम्स के जो नेम है वो मैंने यहाँ पर लिखे। इसके बाद मैंने एक दूसरा रो बना लिया जिसमें मैं अपना डेटा एंटर करूँगा। तो यहाँ पर इस दूसरे रो के अंदर मैं यहाँ पर लिखूँगा टेबल डेटा TD। टेबल डेटा के अंदर मैं यहाँ पर लिखूँगा फॉर एग्ज़ाम्पल स्टूडेंट का रोल नंबर 1 है और यहाँ पर जैसे ही मैंने 1 लिखा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि रोल नंबर के नीचे 1 आ गया, क्योंकि ये मैंने एक दूसरा रो शुरू कर दिया। इसके बाद इसको मैं दोबारा कॉपी करके शिफ्ट अल्ट और डाउन एरो की प्रेस करके इसको मैं दोबारा नीचे आसानी के साथ आप पेस्ट कर सकते हैं, आपका टाइम ज़ाया नहीं होगा। फिर मैं लिखूँगा यहाँ पर नेम में लिखूँगा उस्मान और दोबारा पेस्ट करके नीचे मैं यहाँ पर फादर नेम लिखूँगा सज्जाद अली। इसके बाद मैं दोबारा पेस्ट करूँगा और यहाँ पर ये मैं कट करके यहाँ पर मैं क्लास दूँगा, क्योंकि यहाँ पर थर्ड मेरा जो कॉलम है इसका नाम मैंने क्लास दिया है। तो यहाँ पर भी मैं यहाँ पर मेरा जो फोर्थ डेटा एंट्री है यहाँ पर मैं क्लास का नाम दूंगा। क्लास मेरा है 12th। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि 12th यहाँ पर आ चुका है। इसके बाद मैं दोबारा नीचे पेस्ट करूँगा और यहाँ पर मैं जो मेरा जो 5th कॉलम नेम है जिसका नाम है स्कूल, तो स्कूल का नाम मेरा है इस्लामिया कॉलेजिएट स्कूल। इसके बाद मैं ये दोबारा नीचे पेस्ट करूँगा
اور میرا جو 6 کالم کا نیم ہے جس میں میں نے لکھا ہے ایڈریس کہ اسٹوڈنٹ کا ایڈریس کیا ہے. تو اسٹوڈنٹ کا ایڈریس میں یہاں پر لکھتا ہوں پشاور، فار ایگزامپل پشاور، اور اسی کو میں سیو کرتا ہوں. تو یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جیسا ہی میں نے 2 روز بنائے اپنے ٹیبل کے اندر، اور فرسٹ رو میں نے اپنی ٹیبل ہیڈر دیا. ٹیبل ہیڈر مینس کالمس کے نیمس میں نہیں دی. تو ٹیبل کا جو ہیڈر ہے یہ ہمارے پاس بولڈ لیٹرز میں آتا ہے. تو یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ بولڈ لیٹر میں ہے. اور پھر میں نے دوسرا رو بنا لیا جس میں نے لکھ دیا اپنا ڈیٹا، اسٹوڈنٹ کا ڈیٹا میں نے یہاں پر لکھ دیا. اس کے بعد میں یہاں پر اس کو انٹرنل اسٹائلنگ دے سکتا ہوں. میں یہاں پر لکھتا ہوں اسٹائل، اور اسٹائل ٹیگ کے اندر میں یہاں پر لکھتا ہوں ٹیبل THNTD. اس کا مطلب یہ ہے کہ میرے پاس جو ٹیبل ہے اور ٹیبل کے اندر جو ٹیبل ہیڈر ہے اور ٹیبل ہیڈر کے اندر جو ٹیبل ڈیٹا ہے اسی کو میں سٹائل کر سکتا ہوں. فار ایگزامپل میں یہاں پر لکھتا ہوں بارڈر 1 پکسل سالڈ. تو یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ چونکہ میں نے یہاں پر ایک غلطی کی ہے، میں نے یہاں پر کوما نہیں دیا ہے، تو یہاں پر یہ اس لیے اپلائی نہیں ہوا. تو جیسے ہی میں نے کوما دیا تو یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میرا جو ٹیبل ہے وہ اس کو بارڈر دیا گیا ہے جس کا ویڈتھ جو ہے 1 پکسل ہے اور وہ سالڈ ہے. اس کے بعد ہم ایک دوسرا پراپرٹی CSS کا اس ٹیبل کو دے سکتے ہیں جس کا نام ہے ٹیبل. میں اسی کو ٹیبل دیتا ہوں. ٹیبل کو میں ایک CSS پراپرٹی دیتا ہوں جو کہ ہے ویڈتھ. فار ایگزامپل میں اس کا ویڈتھ جو ہے وہ 100% کرتا ہوں، کیونکہ ابھی یہ 100% ویڈتھ نہیں لے رہا، یہاں پر کچھ جگہ خالی ہے. تو یہ میں 100% کرتا ہوں 100%. تو جیسے ہی میں نے ویڈتھ 100% کر دیا تو یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ٹیبل جو ہے وہ جو جگہ باقی یہاں پر نظر آ رہا تھا وہ ابھی نظر نہیں آ رہا ہے، کیونکہ میں نے اس کا جو ویڈتھ ہے وہ میں نے 100% کر دیا. اس کے بعد ہم اس کو دوسرا پراپرٹی بھی دے سکتے ہیں CSS کا جس کو ہم کہتے ہیں بارڈر کولیپس. میں یہاں پر لکھتا ہوں ٹیبل، اور ٹیبل کو میں ایک دوسرا پراپرٹی دیتا ہوں جس کا نام ہے بارڈر کولیپس. بارڈر کولیپس کا مطلب یہ ہے کہ یہاں پر ابھی آپ اس بارڈر پراپرٹی کے ذریعے میں نے جو بارڈر اس ٹیبل کو دیا وہ یہاں پر 2 بارڈر یہاں پر نظر آ رہے ہیں. یہاں پر یہ ایک ٹیبل کے ارد گرد ہے ایک بارڈر، اور دوسرا جو بارڈر ہے وہ ہمارے پاس ٹیبل ہیڈر اور ٹیبل ڈیٹا کے ارد گرد ہے. ایچ رو اینڈ ایچ سیل ہیز اٹس اون بارڈر. تو اسی کو میں چینج کرتا ہوں. یہ کس طرح ایک سنگل بارڈر میں تبدیل ہوگا، تو یہ ہم بارڈر کو CSS پراپرٹی کے ذریعے چینج کر سکتے ہیں سنگل بارڈر کو. تو یہاں پر آلریڈی آ چکا ہے کولیپس. تو جیسے ہی میں نے کولیپس پر کلک کر دیا تو یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ہمارے پاس ڈبل بارڈر سے سنگل بارڈر میں کولیپس ہوا ہے، مرج ہوا ہے. تو ہم اسی طرح CSS کی پراپرٹیز کو ٹیبل کے لیے یوز کر سکتے ہیں. اسی کے بعد میرے پاس ایک اور پراپرٹی ہے جس کا نام ہے ٹیبل کو صرف اگر میں بارڈر دے دوں. فار ایگزامپل میں جہاں پر چاہتا ہوں کہ یہاں پر یہ جو اس کے درمیان جو ہے کالمس کے درمیان جو لائنز ہیں اسی کو میں نظر نہیں چاہتا. سب سے پہلے میں اس ٹیبل ڈیٹا کو تھوڑا زیادہ کرتا ہوں. اسی کو میں کاپی کر کے سلیکٹ کر کے اور شفٹ الٹ اور ڈاؤن ایرو کی پریس کر کے نیچے پیسٹ کرتا ہوں. تو جیسے ہی میں ڈاؤن ایرو پریس کروں گا شفٹ الٹ کی پریس کر کے یہ میرے پاس ڈیٹا نیچے دوبارہ وہی ڈیٹا پیسٹ ہوتا ہے. تو میں نے ڈیٹا ابھی زیادہ کر دیا. اس کے بعد میں یہاں پر دیتا ہوں ٹیبل کو بارڈر 1 پکسل سالڈ. تو یہاں پر ابھی میں نے اس ٹیبل کو جو ہے نا بارڈر جو ہے وہ دیا ہے 1 پکسل سالڈ، اور اسی کو میں ریموو کرتا ہوں. اس کو میں کمنٹ آؤٹ کرتا ہوں چونکہ یہاں پر میں نے آلریڈی بارڈر دیا تھا. تو ابھی وہ بارڈر میں نے کمنٹ آؤٹ کر دیا ہے، اور دوسرا بارڈر میں نے دیا ہے ٹیبل کو. یہاں پر یہ جو پہلا والا بارڈر میں نے دیا تھا یہ میں نے ٹیبل ہیڈر، ٹیبل اور ٹیبل ڈیٹا تینوں ایلیمنٹس کو میں نے یہ بارڈر دیا تھا. اور ابھی میں صرف اس ٹیبل کو بارڈر دیتا ہوں. ٹیبل کے ارد گرد ابھی صرف ایک بارڈر آ چکا ہے. تو یہ
ہم اس طرح کر سکتے ہیں، سی ایس ایس کی پراپرٹی یوز کر سکتے ہیں ہم HTML کے ایلیمنٹس کو اسٹائلنگ کے لیے۔ اس کے بعد میں اس ٹیبل کا جو بیک گراؤنڈ کلر ہے یہ بھی ہم چینج کر سکتے ہیں۔ فار ایگزامپل یہ میں کرتا ہوں بیک گراؤنڈ کلر ایکوا، تو جیسے ہی میں نے کر دیا بیک گراؤنڈ کلر ایکوا تو یہاں پر بیک گراؤنڈ کلر چینج ہوا ہے۔ یہ ہم یہاں سے چینج بھی کر سکتے ہیں، کوئی بھی کلر ہم دے سکتے ہیں۔ یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں جیسے ہی میں یہاں پر چینج کرتا ہوں تو وہاں پر بھی چینج ہوتا ہے۔ تو یہ تھا ہمارے پاس ٹیبل، جو کہ ہم ٹیبل کو کس طرح اسٹائل کر سکتے ہیں، کس طرح ہم سی ایس ایس کے پراپرٹیز کو اپنے ٹیبل HTML کے ٹیبل کو دے سکتے ہیں۔ تو آج کی ویڈیو کے لیے اتنا ہے۔ یہ ویڈیو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ تھینک یو فار ٹوڈے لیکچر اینڈ سی یو نیکسٹ ٹائم۔